اللہ غنی حد نہیں انعام عطا کی، اللہ غنی حد نہیں انعام عطا کی، وہ فیض پہ دربار ہے عثمان غنی کا، فیض پہ دربار ہے عثمان غنی کا۔ ہم جن کی تقلید کرتے ہیں امام اعظم، ان کا تو کوئی جواب ہی نہیں۔ امام شافعی فرماتے ہیں انبیاء اور صحابہ کے بعد کسی ماں نے امام ابو حنیفہ سے بڑا عقل مند پیدا ہی نہیں کیا، پیدا ہی نہیں کیا۔ کوفہ میں ایک شخص تھا جو حضرت عثمان کو یہودی بولتا تھا، وہ خود خون چوسنے والا تھا، تو حضرت عثمان کو یہودی یہودی کہتا تھا۔ امام اعظم کو معلوم پڑا، امام صاحب اس کے گھر پر گئے، جب اس نے دیکھا مسلمانوں کا اتنا بڑا امام آیا تو دل پسیجا، بڑے ادب سے چادر وغیرہ بچھائی، امام صاحب کو بٹھایا، کہا حضور کیسے آنا ہوا؟ امام صاحب نے کہا میں نے سنا ہے کہ تمہاری بیٹی ہے، بڑی خوبصورت ہے، بڑی حسین ہے، اور تم رشتہ تلاش کر رہے ہو، میرے پاس ایک بہت اچھے گھر کا رشتہ، بڑا مالدار لڑکا، بڑا خوبصورت لڑکا، بہت عزت ہے، بہت پیسہ ہے، اور بہت کچھ ہے اس کے پاس۔ اس نے کہا حضور اس سے اچھی کیا بات ہوگی کہ آپ رشتہ لے کر آئے، میں تو ایک پیر پر راضی ہوں، جلدی کیجئے حضور۔ امام اعظم نے فرمایا مگر پرابلم چھوٹی سی ہے، تھوڑی سی دقت یہ ہے کہ وہ لڑکا یہودی ہے۔ تو اس کی رگ خباثت پھڑک گئی، ماں سے منہ سے بات کم جھاگ زیادہ نکلنے لگا، کہا حضرت آپ کیا کہہ رہے ہیں، اگرچہ اس میں لاکھ خوبیاں ہو وہ یہودی ہے، میں اپنی بیٹی اس کے نکاح میں کیسے دوں گا؟ امام اعظم نے فرمایا خبیث، جب تو اپنی ایک بیٹی یہودی کے نکاح میں نہیں دے سکتا، سرکار اپنی دو دو بیٹیاں یہودی کے نکاح۔ سبحان اللہ، حضرت ذوالنور ہیں، حضرت عثمان غنی، حضرت عثمان